بہر سے ہے، ہے ماہ ذلحج غدیر خود میں نظار مستی لٹا رہے ہیں، ماہ ذلحج غدیر خم میں نظار مستی لٹا رہے ہیں۔ یہ مثال سنیے، لگ رہا ہے خدائے تعالی پلان کوئی بنا رہے ہیں، لگ رہا ہے خدائے تعالی پلان کو، ظاہر ہے کہ غدیر میں پلاننگ ہوئی تھی اور اس پلاننگ کے سلسلے میں من کنت مولا کہا گیا تھا، تو یہ لگ رہا ہے۔ کبھی اچھا لگتا ہے کہ شاعری میں ایسا کبھی انگلش کا لفظ گھسا دیں یا ہندی گھسا دیں تو اٹریکشن بڑھ جایا کرتا ہے، کہ ہے ماہ ذلحج غدیر خم میں نظار مستی لٹا رہے ہیں، یہ لگ رہا ہے خدائے تعالی پلان کوئی بنا رہے ہیں، اور فضا میں گلشن مہک رہے ہیں، فضا میں گلشن مہک رہے ہیں، اندھیرے گھر جگمگا رہے ہیں، سب کچھ فضا میں گلشن، فضا میں گلشن مہک رہے ہیں، اندھیرے گھر جگمگا رہے ہیں، زمین مردہ پہ ابر رحمت بہار بن بن کے چھا رہے ہیں، زمین مردہ پہ ابر رحمت بہار بن بن کے چھا رہے ہیں، اور بے شک گلوں کی رنگت بدل رہی ہے ہر ایک کلی مسکرا رہی ہے، گلوں کی رنگت بدل رہی ہے ہر ایک کلی مسکرا رہی ہے، فلک سے رضواں زمین پہ آ کر بلا کے نغمے سنا رہے ہیں، زمین پہ آ کر بلا کے نغمے سنا رہے ہیں۔ بیک گراؤنڈ تیار کی جا رہی ہے جہاں پر ابھی اعلان ہونے والا ہے، اس کی بات کر رہا ہوں۔ فلک سے رضواں زمین پہ آ کر بلا کے نغمے سنا رہے ہیں۔ اب حضور، حضور یثرب سے چل چکے ہیں، حضور یثرب سے چل چکے ہیں ادائے حج الوداع کی خاطر، حضور یثرب سے چل چکے ہیں ادائے حج الوداع کی خاطر، حج الوداع کی خاطر سب اہل بتحا بھی منتظر ہیں، رسول تشریف لا رہے ہیں۔ اب اہل بتحا بھی منتظر، آخری حج تھا اور اعلان ہو چکا تھا کہ اس کے بعد کوئی اور حج نہیں ہوگا، تو اس کے لیے دنیا منتظر تھی کہ رسول کب آئیں گے، کہ سب اہل بتحا بھی منتظر ہیں، رسول تشریف لا رہے ہیں، بس زیادہ نہیں کہ چلے ہیں بتحا سے خم پیمبر، حج کر کے چلے ہیں بتحا سے خم پیمبر، چلے ہیں بتحا سے خم پیمبر، ادا ہوئے سب مراسم حج، ادا ہوئے سب مراسم حج، چلے ہیں بتحا سے خم پیمبر، ادا ہوئے سب مراسم حج، غدیر خم پر ہے وجد تاری تران حشرات گا رہے ہیں، غدیر خم پہ ہے وجد تاری تران حشرات گا رہے ہیں۔ اور آگے ہے کہ جو آئے اس سر زمین پہ احمد نظر نے دیکھا عجیب منظر، آگے جو آئے اس سر زمین پہ احمد نظر نے دیکھا عجیب منظر، ملک فلک سے اتر اتر کر زمین کا دامن سجا رہے ہیں، ملک زمین فلک سے اتر اتر کر زمین کا دامن سجا رہے ہیں۔ اور آگے ہے کہ ہوا کی آغوش سے نکل کر لہو گئے جبرائیل حاضر، ہوا کی آغوش، آیت سب کو دکھائی نہیں دیتے تھے، ایک دم حاضر ہوتے تھے، ہوا کی آغوش سے نکل کر لہو گئے جبرائیل حاضر، لیے ہیں ہمرا حکم بلغ رسول حق کو سنا رہے ہیں، لیے ہیں ہمرا حکم بلغ رسول حق کو سنا رہے ہیں۔ کوئی ریٹن نہیں آیا کرتا تھا، جبریل لاتے تھے اور سنایا کرتے تھے، تو لیے ہیں ہمرا حکم بلغ رسول حق کو سنا رہے ہیں۔ اور آگے ہے کہ کلام حق سن رہے ہیں آقا غدیر خم میں لگا ہے مجمع، کلام حق سن رہے ہیں آقا غدیر خم میں لگا ہے مجمع، مچی ہے لوگوں کے دل میں ہلچل مگر علی مسکرا رہے ہیں، مگر علی جان گئے ہیں کہ کلام حق سن رہے ہیں آقا غدیر خم میں لگا ہے مجمع، مچی ہے لوگوں کے دل میں ہلچل مگر علی مسکرا رہے ہیں۔ آگے دیکھیں کہ علی کے چہرے کا یہ تبسم ہے حاسدوں کے دلوں پہ لشکر، علی کے چہرے کا یہ تبسم ہے حاسدوں کے دلوں پہ نشتر، ہے کچھ یقیناً علی کے حق میں جسے پیغمبر چھپا رہے ہیں،
ہے کچھ یقیناً علی کے حق میں جسے پیغمبر سنا رہے چھپا رہے ہیں. سنیے, ہوا یہ حکم رسول آخر اتارو سارے کجا ویستر, ہوا یہ حکم رسول آخر اتارو سارے کجاوے اشتر, صحابہ حیران اور ششتر غدیری ممبر بنا رہے ہیں. صحابہ حیران اور ششتر غدیری ممبر بنا رہے ہیں. اسپیشل ممبر تھا, ایسا ممبر نہ پہلے بنا نہ اس کے بعد بنا, ایک تاریخی ممبر ہے, اس کو نظر انداز نہیں کیا سکتا. کہ صحابہ حیران اور ششتر غدیری ممبر بنا رہے ہیں نکل کے, اچھا نکل گئے ہیں جو سب سے آگے انہیں بلانے کی جستجو ہے, نکل گئے ہیں جو سب سے آگے انہیں بلانے کی جستجو ہے, ہے منتظر ان سبھی کے خاطر جو پیچھے سے آ رہے ہیں, جو پیچھے پیچھے سے آ رہے ہیں. نکل گئے جو ہیں جو سب سے آگے انہیں بلانے کی جستجو ہے, ہے منتظر ان سبھی کی خاطر جو لوگ پیچھے سے آ رہے ہیں. خیر آگے بڑھے, کہ ہوئے پیغمبر جو زیب ممبر تو گونجا صلی اللہ مکرر نعرہ صلی اللہ اللہم صلی اللہ آخر کر آئے, ہوئے پیغمبر جو زیب ممبر تو گونجا صلی اللہ مکرر, پیام رب جلی سے پہلے رسول خطبہ سنا رہے ہیں. آگے سنیے, کہ گھڑی بالآخر وہ آ گئی ہے, گھڑی بالآخر آ گئی ہے کہ راز کھلنے کو منتظر ہے, گھڑی بالآخر وہ آ گئی ہے کہ راز کھلنے کو منتظر ہے, بحکم خالق رسول خمب علی کو مولا بنا رہے ہیں, بحکم خالق رسول خمب علی کو مولا بنا رہے ہیں. اور مختہ سنیے, اور مختے کے اندر پورے کلام کا نچوڑ بھی ہے, کہ ہے کتنا دلچسپ خم کا منظر, ہے کتنا دلچسپ خم کا منظر رسول برحق ید علی پر, ہے کتنا دلچسپ خم کا منظر رسول برحق ید علی پر, اصحاب و انصار سب سے انور علی کی بیعت کرا رہے ہیں, اصحاب و انصار سب سے انور علی کی بیعت کرا رہے ہیں. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.